ابھی عزیز القدر مولانا نورانی میاں بتا رہے تھے سورج کدھر سے نکلتا ہے کدھر ڈوبتا ہے, اور یہ بھی صاف کر دیا کہ نہ نکلتا ہے نہ ڈوبتا ہے, وہ دکھتا ہے اور چھپتا ہے, اور اس سے چھپا تو وہاں دکھا تاکہ سب کو دکھائی دے. اور سورج کسی کی پرواہ نہیں کرتا, کبھی بھی سورج کو یہ ترس نہیں آیا مجھ پہ کہ 12:30 بجے جب تقریر کے لیے اسے کھڑا دیا جائے گا, آدھا گھنٹہ بولے گا تو 1 بج جائے گا, گھر پہنچتے پہنچتے 1:30 بج جائے گا, بستر پہ جاتے جاتے 2 بج جائے گا, اور صبح 6:15 بجے اذان ہو جائے گی, بیچارے کی نیند کا کیا ہوگا, لاؤ 4 گھنٹہ لیٹ نکلوں تاکہ ہاشمی کو 6 گھنٹے کی نیند تو مل جائے. نو, کبھی وہ نہیں سوتا, وہ اپنے ٹائم پر نکل آئے گا, 7:00 جتنے منٹ پہ نکلنا ہے نکل آئے گا, ہاشمی میاں سوئے یا جاگے ہی ڈزنٹ کیئر اینی ون, سورج کو کسی کی پرواہ نہیں ہے. کرتے رہو نمسکار, وہ اپنا راستہ نہیں بدلے گا, تم بدلتے رہو. اب کبھی بھی سورج کے بارے میں, کل کب نکلے گا, پرسوں کب نکلے گا, پھول کھولیں گے بتا دیں گے, بچہ بتا دے گا کل کب نکلے گا پرسوں کب نکلے گا. لیکن ڈوبے ہوئے سورج کو جب نبی نے پلٹایا اور میں نے پوچھا بتا اب کب ڈوبے گا, سورج ہی کو نہیں پتا کب ڈوبے گا, کلیئر کٹ بول دیا, مجھ سے مت پوچھ علی سے پوچھ, مجھ سے مت پوچھ علی سے پوچھ, ان کی اثر کب پوری ہوگی, ان کی نماز کب پوری ہوگی. اب میں اپنی مرضی سے نہیں ڈوب سکتا, علی 5 منٹ میں پڑھیں گے میں 5 منٹ نہیں ڈوبوں گا, 10 منٹ لگا دیں گے میں 10 منٹ نہیں ڈوبوں گا, آدھا گھنٹہ لگا دیں گے میں آدھا گھنٹہ نہیں, کیونکہ اس سے پہلے میں سبھی کے لیے نکلتا تھا, اب تو صرف علی کے لیے آیا ہوں. دیکھا آپ نے, علی بھی ہمیشہ سورج دیکھ کر ٹائم ٹیبل بناتے تھے, صدیق اکبر, فاروق اعظم, عثمان غنی, مولا علی, سب ٹائم ٹیبل دیکھتے تھے, اسی حساب سے فجر ظہر عصر مغرب پڑھتے تھے. لیکن جب مصطفیٰ جان رحمت کے احترام پر, آقا کی تعظیم کے لیے, اور آقا کا بھی عجیب عالم ہے, امتحان لے رہے ہیں, لا تھوڑی دیر کے لیے آنکھ بند کروں دیکھوں علی کرتے کیا ہے, نماز پڑھتے ہیں مجھے چھوڑتے ہیں یا میرے لیے نماز چھوڑتے ہیں, اور ادھر علی کا طرز عمل زبان حال سے بولنا. مصطفیٰ جان رحمت, آپ کو چھوڑ کر میں نماز پڑھنے جاؤں گا, سوچو میں علی ہوں علی کیچ کرنا, میں علی ہوں علی آپ کو چھوڑ کر نماز پڑھنا علی کی شان نہیں, کیچ کرو, وہ جماعت اور ہے جو آپ کو چھوڑ کر نماز پڑھتی ہے, آپ کو چھوڑ کر مسجد بناتی ہے, آپ کو چھوڑ کر فجر ظہر عصر پڑھتی ہے. میں علی ہوں, زندگی میں بھی نہیں چھوڑوں گا, بندگی میں بھی نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اب سورج رکا ہوا ہے, علی نماز پڑھ رہے ہیں, جب تک پڑھیں گے
تک رکا ہے، جب تک پڑھیں گے. پہلے ساری دنیا سورج کو دیکھ رہی تھی، اب سورج علی کو دیکھ رہا ہے. سبحان اللہ. علی کو سلام، علی کو نمسکار. کہ ہم تو وہ قوم ہیں کہ سورج ہمارے مرشد کو سلام کرے، ہمارے مولا کو سلام کرے. ہاں جو بیچارے ہیں، بے راہ ہیں، وہ اس سورج کو سلام کریں. سورج ہنستا ہے، ان بے وقوفوں کو دیکھو، جس کے اشارے پہ میں پلٹ آتا ہوں وہ تو مجھ سے بڑا سورج ہے. اور ہنستا ہے کہ میں جس کی انگلی کے اشارے پہ چلتا ہوں، انہیں چھوڑ کر یہ مجھ کو پانی سپلائی کرتا ہے. زمزم